अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज जो हम क्लास 10th का जो जियोग्राफी यानी सब जियोग्राफी जो बुक है आपकी, उसका जो चैप्टर जो हम यानी पिछले 2 वीडियो में पढ़ा था, 2 पार्ट्स में पढ़ा था एग्रीकल्चर, यानी उस चैप्टर का आज हम जो मेन टॉपिक है वो पढ़ने जा रहे हैं। और उस टॉपिक का नाम है नॉन फूड क्रॉप्स। नॉन फूड क्रॉप्स में आता है रबर और फाइबर क्रॉप्स वगैरह। हाँ, तो इससे पहले वीडियो में आपने पढ़ा था यानी मेजर क्रॉप्स की, यानी आपने पढ़ा था कि जो इंडिया जो है ये एक एग्रीकल्चरल कंट्री है, क्योंकि 70% जो पीपल है, लोग हैं, वो उनका मेन ऑक्यूपेशन जो है वो एग्रीकल्चर है, इसलिए इसको कहा गया एग्रीकल्चरल कंट्री। यानी ज़्यादातर लोग जो है वो एग्रीकल्चर पर डिपेंड है। हाँ, तो फिर आपने पढ़ा जो मेजर क्रॉप्स के बारे में, खरीफ का जो खरीफ क्रॉप्स है, रबी क्रॉप्स और ज़ैद क्रॉप्स जो है। यानी रबी क्रॉप्स किन को कहा जाता है, यानी इनकी हार्वेस्ट कब होती है और इनको ग्रो कब किया जाता है। यानी जब आप रबी क्रॉप्स में आपने पढ़ा था कि जो हम यानी जिनकी विंटर में हम ग्रो करते हैं और समर में उसकी हार्वेस्टिंग करते हैं, उसको कहते हैं हम रबी क्रॉप्स। और खरीफ क्रॉप्स को हम क्या करते हैं, समर में उसकी क्या करते हैं, समर में उसकी यानी ग्रोथ करते हैं, समर में उसको यानी ग्रो करते हैं, और हार्वेस्ट उनको कब किया जाता है, विंटर सीजन में। तो ज़ैद क्रॉप जो है जो खरीफ और रबी क्रॉप्स के दरमियान जो शार्ट समर सीज़न होता है, उस शार्ट समर सीज़न में जो फसल उगाई जाती है, जो फसलें उगाई जाती हैं, उनको कहते हैं ज़ैद क्रॉप्स। तो आपने पढ़ा था, ये भी पढ़ा था रबी क्रॉप्स में कौन कौन से यानी आते हैं और खरीफ क्रॉप्स में कौन कौन से आते हैं, इसी तरह ज़ैद क्रॉप्स में क्या क्या आते हैं। फिर आपने पढ़ा था यानी फिर इन आपने पढ़ा था कि जो ये क्रॉप्स है, अलग अलग जो क्रॉप्स है, ये यानी जो क्रॉप्स इधर है, यानी फिर जो क्रॉप्स है वो यानी क्या क्या है, राइस है, वीट है, मेज़ है, यानी बहुत से क्रॉप्स के बारे में आपने पढ़ा था। और आपने ये भी पढ़ा था कि ये जो क्रॉप्स है, चाहे राइस है, चाहे मेज़ है, यानी या पल्सेस है, ये हिंदुस्तान के किन स्टेट्स में यानी उगाया जाता है, ये भी आपने पढ़ा था। और उनके लिए जो रिक्वायरमेंट है, यानी टेम्परेचर कितना होना चाहिए और जो एनुअल रेनफॉल है वो कितना होना चाहिए, ये भी आपने पढ़ा था, ये भी आपने पढ़ा था। और आज हम पढ़ने जा रहे हैं नॉन फूड क्रॉप्स। तो नॉन फूड क्रॉप्स में जो यानी क्रॉप्स आते हैं वो है रबर और फाइबर्स में आते हैं 4 जो मेजर क्रॉप्स है, वो है कॉटन, जूट, हेम्प और सिल्क, यानी ये 4 आते हैं फाइबर्स में। अब देखेंगे जो रबर है, यानी रबर जो है यानी इसको इक्वेटोरियल क्रॉप भी कहा जाता है, और ये ग्रो किया जाता है ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल एरियाज़ में। यानी जो रबर है, इट इज़ एन इक्वेटोरियल क्रॉप एंड इट ग्रोज इन ट्रॉपिकल एंड सब ट्रॉपिकल एरियाज। यानी जहाँ ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल एरियाज होते हैं वहाँ रबर को ग्रो किया जाता है। अब इसकी रिक्वायरमेंट देखते हैं। अब इसकी जो रिक्वायरमेंट है, जो यहाँ देखते हैं हम, अब इसकी जो यानी रिक्वायरमेंट है वो क्या है। रिक्वायरमेंट के लिए हमें ज़रूरत है मॉइस्ट एंड ह्यूमिड क्लाइमेट, यानी जो वो क्लाइमेट है जो मॉइस्ट और ह्यूमिड जो हो, है ना, यानी जिसमें थोड़ा यानी शबनमी जो हो, मॉइस्ट और ह्यूमिड क्लाइमेट जो हो। और जो एनुअल रेनफॉल है वो होना चाहिए 200 सेंटीमीटर। एनुअल जो रेनफॉल जो है रबर के लिए वो होना चाहिए 200 सेंटीमीटर। और क्लाइमेट कैसा होना चाहिए, क्लाइमेट होना चाहिए मॉइस्ट एंड ह्यूमिड क्लाइमेट होना चाहिए। और एनुअल रेनफॉल होना चाहिए 200 सेंटीमीटर, यानी साल भर के लिए इसको 200 सेंटीमीटर की बारिश की ज़रूरत होती है। अब जो टेम्परेचर है, अब हम टेम्परेचर की बात, टेम्परेचर जो है वो होना चाहिए एबो 25 डिग्री सेल्सियस, यानी 25 डिग्री सेल्सियस से ऊपर, 25 डिग्री सेल्सियस से ऊपर यानी इसका जो टेम्परेचर होना, रबर को ग्रो करने के लिए टेम्परेचर होना चाहिए। अब अपने पढ़ा जो रिक्वायरमेंट इसके क्या होना चाहिए, मॉइस्ट और ह्यूमिड क्लाइमेट होना चाहिए, और एनुअल रेनफॉल होनी चाहिए 200 सेंटीमीटर, और टेम्परेचर जो वो होना चाहिए अबाउट 25 डिग्री सेल्सियस।
ہاں، اور یہ جو ربر ہے یہ ایک امپورٹنٹ را مٹیریل بھی ہے، یہ را مٹیریل بھی ہے، امپورٹنٹ را مٹیریل بھی ہے انڈسٹریز کے لیے، امپورٹنٹ را مٹیریل۔ اب دیکھتے ہیں کہ جو ربر ہے ہندوستان کے کن سٹیٹس میں ربر کو گرو کیا جاتا ہے، اگایا جاتا ہے، یعنی ربر پروڈیوس کیا جاتا ہے۔ جو میجر پروڈیوسنگ ربر سٹیٹس ہے، جو میجر پروڈیوسنگ سٹیٹس ہے ربر کے، وہ ہے کون کون؟ ایک ہے کیرلا، یاد رکھیے گا آپ، کیرلا، تامل ناڈو، کرناٹکا، انڈمان اینڈ نیکوبار آئیلینڈس اینڈ میگھالیہ، یعنی میگھالیہ کے کچھ جو ہلی ایریاز ہیں وہاں یعنی ربر اگایا جاتا ہے۔ تو آپ اب نے سمجھا جو ربر ہے اس کو ایکویٹوریل کراب کہا جاتا ہے، اور یہ ٹراپیکل اور سب ٹراپیکل ایریاز میں گرو کیا جاتا ہے۔ اس کے لیے جو ریکوائرمنٹ یعنی ریکوائرمنٹ کی ضرورت ہوتی ہے وہ ہونا چاہیے موئسٹ اور ہیومڈ کلائمیٹ، 200 سینٹی میٹر اینول رین فال، اینڈ اٹ ریکوائرز اباؤٹ 25 ڈگری سیلسیس ٹیمپریچر، ہے نا۔ اور آپ دیکھیں گے یہ امپورٹنٹ را مٹیریل بھی ہے، اور اس کو یعنی جو میجر پروڈیوسنگ سٹیٹس ہے ربر کے وہ ہے کیرلا، کرناٹکا، انڈمان اینڈ نیکوبار، تامل ناڈو، انڈمان اینڈ نیکوبار آئیلینڈس اور میگھالیہ کے کچھ ہلی ایریاز۔ ہاں، اب دیکھیں گے ہم جو فائبر کراپس ہے، فائبرس ہے نا جس کو ہم فائبرس کہتے ہیں، فائبر کراپس ہے وہ کیا ہے؟ فائبر کراپس میں جو اہم میجر یعنی 4 میجر جو ہے نا کراپس ہے، اس میں آتا ہے کاٹن، جوٹ، ہیمپ اینڈ سلک، یعنی کیا آتا ہے؟ کاٹن آتا ہے، جوٹ آتا ہے، ہیمپ آتا ہے اور سلک آتا ہے۔ یہ میجر 4 فائبر کراپس ہے جو ہندوستان میں اگائے جاتے ہیں، یعنی یہ 4 میجر کراپس یعنی فائبر کراپس ہے، کاٹن، جوٹ، ہیمپ اینڈ سلک، جو ہندوستان میں گرو کیے جاتے ہیں۔ ہاں، اب دیکھتے ہیں جو پہلے جو کاٹن اور جوٹ اور ہیمپ ہے، یعنی ان تینوں کو سوائل میں گرو کیا جاتا ہے، لیکن جو سلک ہے یہ ہم کہاں سے حاصل کرتے ہیں؟ کوکون سے۔ کوکون جو ہوتے ہیں نا سلک وارم کے جو انڈے ہوتے ہیں، سلک وارم کے جو انڈے ہوتے ہیں نا، سلک وارم جو یعنی کیڑا ہوتا ہے اس کے جو انڈے ہوتے ہیں اس سے ہم کاٹن کو اوبٹین کرتے ہیں۔ وہ کیسے اوبٹین کرتے ہیں؟ اب دیکھتے ہیں کہ ہم سلک وارم کو ریئر کرتے ہیں، اور اس کے لیے جو ہم یعنی فیڈ لاتے ہیں وہ ہوتا ہے لیوز، جو ملبری ہے نا، ملبری ٹری، جو ملبری ٹری ہوتا ہے اس کے لیوز ہم اس کو پرووائڈ کرتے ہیں، یعنی اس کی جو غذا ہوتے ہیں اس کو کھلاتے ہیں، اور وہ پھر ہمیں کیا دیتا ہے؟ وہاں سے وہ کوکونز دیتا ہے، اور ان کوکونز کو ہم مارکیٹ میں وغیرہ بیچتے ہیں، اور وہاں سے اس کو کاٹن یعنی کی شکل کاٹن کی شکل وہ اختیار کر سلک کی شکل اختیار کرتا ہے۔ ہاں، اب جو ہے ہم جو ہم سلک وارم ہے نا جو اب یہ پالتے ہیں، ریئر کرتے ہیں کس چیز کے لیے؟ سلک پروڈیوس کرنے کے لیے، اور اس پروسیس کو ہم کہتے ہیں سیریکلچر۔ ہاں، یاد رکھیے گا اس پروسیس کو، جو ہم سلک وارم کو ریئر کرتے ہیں نا، سلک وارم کو ریئر کرتے ہیں تاکہ کس کے لیے؟ یعنی سلک پروڈیوس کرنے کے لیے، تو اس کو کہتے ہیں سیریکلچر، یاد رکھنا آپ۔ تو اور جو تیسرا ہے وہ ہے، اب دیکھیں گے کاٹن جو ہے یہ ایک اہم را مٹیریل ہے کاٹن ٹیکسٹائل انڈسٹری کے لیے۔ کاٹن جو ہے یہ کاٹن ٹیکسٹائل انڈسٹری کے لیے ایک اہم امپورٹنٹ را مٹیریل ہے۔ یعنی 2015 میں ہندوستان دنیا کا سب سے بڑا کاٹن پروڈیوس کرنے والا کنٹری تھا چائنا کے بعد۔ پہلے نمبر پر چائنا تھا، اور دوسرے نمبر پر دنیا میں 2015 میں ہندوستان دوسرے نمبر پر آیا تھا کاٹن پروڈیوس کرنے میں۔ ہاں، کاٹن پروڈیوس کرنے میں۔ اب جو کاٹن ہے نا یہ کہاں گرو کیا جاتا ہے؟ یہ جو یہ ڈرائیڈ پارٹس ہوتے ہیں نا، بلیک سوائل جو ہوتی ہے وہاں اس کو گرو کیا جاتا ہے، لیکن جو ڈرائیڈ پارٹس ہوتے ہیں یعنی خشک جو یعنی سوائل ہوتی ہے نا وہاں اس کو پروڈیوس کیا جاتا ہے، دکن پلاٹو کی وغیرہ میں۔ اب اس کی ریکوائرمنٹ دیکھیں کہ اس کے لیے کیا چاہیے؟ ٹیمپریچر جو ہے وہ ہائی ہونا چاہیے اس کے لیے، اور سن جو ہے نا وہ برائٹ سن شائن ہونا چاہیے اس کی گروتھ کے لیے، اور یہ خریف کراپ ہے۔ اب اس کو یعنی 6 سے 8 مہینے اس کو میچور ہونے میں لگتے ہیں، یعنی ہم دیکھتے ہیں یعنی تقریباً کم سے یعنی 210 دن ہونے چاہیے اس کے لیے
یعنی اس کو گرو کرنے کے لیے اور برائٹ سنس ہونا چاہیے، یعنی وہ 6 سے 8 مہینے تک ہوتا ہے اس کی میچر کے لیے۔ اب دیکھیں جو میجر پروڈیوسنگ سٹیٹس ہے کاٹن کے، وہ ہے مہاراشٹرا، یعنی جو کہاں کہاں اگایا جاتا ہے، مہاراشٹرا، گجرات، مدھیہ پردیش، تلنگانہ، تامل ناڈو، پنجاب، ہریانہ اینڈ اتر پردیش، یعنی ان علاقوں میں یہ پروڈیوس کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد جو جوٹ ہے، جوٹ کو گولڈن فائبر بھی کہا جاتا ہے، یاد رکھیے گا، اس کو جوٹ کو گولڈن فائبر بھی کہا جاتا ہے۔ جوٹ کہاں، اب دیکھیں جو ویل ڈرینڈ فرٹائل سوائل ہوتی ہے وہاں اس کو گرو جاتا ہے، جو فلڈ پلینس ہوتے ہیں نا، فلڈ پلینس، ہاں وہاں اس کو گرو کیا جاتا ہے۔ وہاں سوائل کو ہر سال رینیو کیا جاتا ہے، اور اب اس کی ریکوائرمنٹ دیکھتے ہیں، اس کی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ ہائی ٹیمپریچر ہونا چاہیے اس کی گروتھ کے وقت ٹیمپریچر جو ہے وہ ہائی ہونا چاہیے۔ اب دیکھیں گے جو میجر پروڈیوسنگ یعنی سٹیٹس ہے جوٹ کے، وہ ہے ویسٹ بنگال، بہار، آسام، اڑیسہ، میگھالیہ، یہ میجر پروڈیوسنگ سٹیٹس ہے جوٹ کے۔ اب جوٹ کو کس کے لیے یوز کیا جاتا ہے؟ بیگ بنانے کے لیے، میٹس بنانے کے لیے، روپس بنانے کے لیے، یارن بنانے کے لیے، کارپیٹس وغیرہ بنانے کے لیے جوٹ کو استعمال کیا جاتا ہے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم اب دوسری جو ہے نا ٹاپک پر بات کریں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی، باقی وسلام۔